پیسنجر کو فی الوقت تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ شخص جو بیٹھا ہوا ہے یہ معذور ہے. جب وہ کہیں اترتا ہے اور وہ غور کرتا ہے تو پھر بولتے ہیں, میرے ساتھ بہت بار ہو چکا ہے کہ بھائی آپ کے پاؤں کام نہیں کرتے, آپ کیسے چلا لیتے. میرا نام عمران گھانچی ہے, میں رکشا پروجیکٹ میں سپروائزر کی حیثیت سے کام کر رہا ہوں. 2 سال کی عمر میں پولیو کی وجہ سے جو ہے معذوری ہو گئی. والدین نے جو ہے پڑھانے کی بہت کوشش کی, کہیں بھی ایکسیسیبلٹی نہیں ملی کہ میں ویل چیئر کے ساتھ کہیں جو ہے اسکول جا سکوں. پھر میں نے مختلف ہنر سیکھے. پلمبری کے بعد میں نے الیکٹریشین کا کام سیکھا, ویلڈنگ کا کام سیکھا, مکینک کا کام سیکھا. ایک جگہ پہ اکٹھے ہوتے تھے, فزیکل امپیکٹ تھے سارے ویل چیئر یوزر, ساروں نے کنٹریبیوشن کر کے ایک جو ہے بائک کے لیے ہم نے پلان کیا کہ بائک ہم بنائیں گے. میں نے وہ جو ہے بائک اپنی باڈی پہ ریٹرو فٹ کی, تو میں نے اس کو ہینڈ کنٹرول بنایا, اس کے سائڈ پہ ویل لگائے, بنا لی, کامیاب ہو گیا, گھوم لیا. کوئی ایسی چیز ہو جو ایکسس کے ساتھ ساتھ ذریعہ معاش بھی بنائے. تو اس وقت کراچی کے اندر جو آٹو چل رہے تھے اس آٹو کے ساتھ کام کیا. جو رکشا مارکیٹ میں موجود ہے اس میں ہاتھ اور پاؤں دونوں کے کام ہیں. ریٹرو فٹنگ کے معنی یہ ہے کہ انسانی باڈی کے جو پارٹ ناکار آئے, فار ایگزامپل کہ میرے پاس دونوں پاؤں کام نہیں کرتے, تو میں نے وہ رکشے کا پورا کنٹرول اسٹیئرنگ پہ لے آیا. مجھے ناؤ پی ڈی پی کے بارے میں پتہ چلا, میں یہاں آیا, میں نے انٹرویو دیے اور میں سلیکٹ بھی ہو گیا. میں 1 مہینے کی ٹریننگ دیتا ہوں, میکینیکل ٹریننگ بھی دیتا ہوں, تاکہ اگر کہیں کسی وقت کسی جگہ پہ اگر کوئی پارٹس ایسا ہو جائے جو رکشا پرابلم کرے تو اسے کسی کی ضرورت نہ پڑے. پیسوں کی مدد جو دی جاتی ہے میرے طور پہ, میرا ماننا ہے وہ غلط ہے. ہمیں موقع چاہیے.